حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. بچوں کو بوسہ دینا اللہ کی عنایت کا کرشمہ ہے. ایک دیہاتی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، آپ بچوں کو بوسہ دیتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں. وہ کہنے لگا، ہم تو بوسہ نہیں دیتے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر اللہ ہی نے تمہارے دل سے رحم چھین لیا ہے تو اس میں میرا کیا اختیار.